शाहों का जो शाह उसका तेरे सर पे हाथ है। ماشاءاللہ خان سیف اللہ خان جدول ہری پر ہزارا سر خوشا کیا بات ہے فقر دے پابند ہے دے خان سیف اللہ خان جدول ہے ماشاءاللہ خان شریف خان موجود بدر شفیع غلام علی جدون نظامات کلام پانڈی شیر خان ہری پر ہزارا بانی کلام خان ظریف خان جدون ماشاءاللہ پانڈی شیر خان سرپرست سے علی خان محمد خان جدون صاحب بھائی صاحب شاہ مقصود بین پگڑ میں علی خان محمد ریاض خان جدون صاحب دین پگڑا سابق سلانا زم ہری پر ہزارا چرنا سکی درانے خان سمیر اللہ خان جدون پانڈی شیر خان سماران جناب خان فریدون خان جدون صاحب حویری احتباد خان افتخار احمد خان حویری اصلہ احتباد اس کلاب دے پہلے رائیڈر خان عطا اللہ خان جدون باندی شیر خان حویری ہری پر ہزارا گھوڑا فخر باندی شیر خان اچھا ہے خان عطا اللہ خان جدون صاحب باندی شیر خان ہری پر ہزارا خان جبیر اکرام خان جدون صاحب گھوڑا بادل ساما برادا جنید سیانی صاحب ریا ری صاحب شیخ پور جو صاحب بری سنگت پہل کا خان حسن ایاد خان جدون بانی شیر خان ہری پر ہزارا گھوڑا چڑھا چیڑا زندہ باد شان رائیڈر ویری گڈ شکریہ جناب جماعت ایاد خان اپنی فرش جب نام ابلک 2000 روپیہ اس لفظائی کا شکریہ خان جماعت ایاد خان پنڈ مشہری خان یار پر اچھا دیا دکھاؤ خیر اگر خوش
शाबाश जी हुजूर खान। उस्ताद अली अब्बास खान आप रखी बर्बाद बारह नंबर खान जरीफ खान।